نعرہ تکبیر اللہ اکبر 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 لے کے رہیں گے آزادی لے کے رہیں گے آزادی لے کے رہیں گے آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی ذرا پیار سے بول لو آزادی ذرا جنون سے بول لو آزادی ذرا دھیرے بول لو آزادی ذرا پیار سے بول لو آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی لے کے رہیں گے آزادی کشمیر بنے گا پاکستان جس مقصد سے ریلی ہمیں آج ہم مودی نریندر مودی کو بتا دیں گے کہ مسلمان آج بھی مسلمانوں میں وہی جذبہ ہے جو 1400 سال پہلے تھا آج بھی مسلمانوں میں وہی جذبہ ہے جو مسلمانوں میں 1400 سال پہلے تھا مسلمان قوم کوئی نہیں ہے یہ جاگی ہوئی ہے آپ اگر بتا دیں